أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المعروف من غير رؤية والخالق من غير رؤية الذي لم يزل قائما دائما إذ لا سماء ذات أبراج ولا ليل داج ولا بحر ساج ولا أرض ذات مهاد ولا خلق ذو اعتماد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الرحمة وخازن المغفرة وقائد الخير والبركة ومنقذ العباد من الهلكة سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صلوات برد محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم آگے کرتے ہیں 1439 ہجری کے اشرے ماہ محرم کی آپ حضرات آج ہم بارگاہ شاہ یوسف گردیز میں تیسری تفریح سماعت فرما رہے ہیں. معرفت اور عبودیت کے عنوان کے ساتھ یہ سلسلے گفتگو جاری اور ساری ہے. پروردگار عالم نے جس علم کی طرف اشارہ کیا ہے, جسے اللہ نے اپنے قرآن کا نام دیا ہے, وہ علم کوئی علم حادث نہیں ہے بلکہ جب سے اللہ ہے تب سے وہ علم ہے. اور اللہ نے اسی علم کو معیار خلافت ہی قرار دیا اور حضرت آدم کا انتخاب بھی اسی علم کی وجہ سے ہوا. اور جیسے کہ کل میں نے عرض کیا کہ حضرت آدم کو کچھ کلمات کا بھی علم دیا گیا, اس کا مطلب ہے کہ جو کلمات حضرت آدم کو سکھائے گئے وہ صرف نام نہیں تھے بلکہ اپنے اپنے دائرہ کار میں مکمل علم تھے. وہ پانچ نام نہیں تھے بلکہ پانچ علم کے ابواب تھے کہ جن کے ذریعے سے حضرت آدم نے توبہ طلب کی اور توبہ قبول ہو گئی. جا
جب آیت اتری اور اس آیت کی تفسیر معصوم سے پوچھی گئی کہ مولا یہ بتائیے کہ علمہ آدم الاسماء کلہا، اس کی تفسیر کیا ہے، آدم کو علم منتقل کیسے ہوا، تو یقیناً کل کا جملہ آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ایک بات عرض کی تھی کہ کائنات میں جتنے مشکل ترین، جتنے دقیق ترین سوالات ہیں وہ صرف اور صرف آل محمد سے کیے گئے، اس لیے کہ لوگوں کو معلوم ہے کہ ان کے پاس وہ علم نہیں ہے جو کسی سے پڑھا ہوا ہو، انہوں نے خدا کو کسی سے سن کے نہیں جانا ہے، انہوں نے خدا کو ویسے جانا ہے جیسے خود خدا اپنے کو جانتا ہے، اس لیے جتنے بھی مشکل سوالات ہوئے وہ صرف اور صرف آل محمد سے کیے گئے اور کسی سے نہیں کیے گئے، سب کو معلوم ہے کہ ان سے ہٹ کر جو کوئی بھی ہے اس کا علم علم ناقص ہے، ان کا علم علم کامل ہے، اور اب جب بات آگے بڑھی تو راز سے پردہ بھی اٹھ گیا کہ علم علم کامل ہے، اور اس کے بعد یہ علم کس کے ذریعے سے منتقل ہوا، علمہ آدم الاسماء کلہا، تفسیر پوچھی گئی کہ آدم کو علم کیسے منتقل ہوا، اور اتنا خوبصورت پڑھا لکھا مجمع میرے سامنے بیٹھا ہے کہ مجھے یقین ہے کہ میرا کوئی جملہ ضائع نہیں ہوگا اور مجھے تیزی سے سفر کرنا ہے، اپنے مقررہ وقت میں گفتگو کو کامل کر دینا ہے۔ علمہ آدم الاسماء کلہا، آدم کو کل کے کل اسماء کا علم کیسے منتقل ہوا، تو معصوم نے ارشاد فرمایا کہ علم اللہ آدم الاسماء بالقلم فی اللوح المحفوظ، اللہ نے آدم کو علم جو منتقل کیا وہ قلم کے ذریعے منتقل کیا، وہ قلم جو لوح محفوظ پر لکھ رہا تھا۔ سلامت رہیں اگر یہ جملہ آپ نے محفوظ کیا ہے، یہ جملہ بڑے کام کا ہے، اس کو ذہن میں محفوظ رکھیے گا۔ یہاں سے گفتگو کا آغاز ہوا کہ علم اللہ آدم الاسماء بالقلم فی اللوح المحفوظ، وہ قلم کہ جو لوح پر لکھتا ہے، اس قلم کے ذریعے اللہ نے آدم کو علم دیا۔ اب حضرت آدم کا علم کیا ہے، میں کہتا ہوں نا کہ جب تک معصوم نے نہیں بتایا کسی کو نہیں معلوم ہوا، اور اب اگر معلوم ہے تو معصوم کے بتانے کے بعد معلوم ہو رہا ہے۔ آیت پڑھ لینا الگ ہے، آیت کی تفسیر اور اس کے باطن میں اتر جانا الگ ہے۔ جب آیت میں اللہ نے کہہ دیا ہم نے آدم کو علم عطا کیا، وہ علم تھا کیا، کیسا علم تھا، کتنا علم تھا، تو بات شروع کی وہاں سے کہ ہم نے، اللہ نے آدم کو قلم کے ذریعے علم دیا، اور اب بات آگے بڑھی، کہا سنو آدم کے سامنے جو حروف تھے، جو آدم کو علمی حروف تعلیم کیے گئے، تو اب فرمایا کہ ان الحروف کانت تتشکل لآدم فی قوالب نورانیا عند ارادۃ مسماها، جو آدم کو علم دیا گیا، سب سے پہلے حروف کا علم دیا گیا، تو یہ حروف کوئی لکھی ہوئی شکل میں نہیں تھے، بلکہ ان حروف کو نورانی جسم عطا کر کے آدم کے سامنے کھڑے کیا گیا، اور آدم سے کہا گیا یہ صرف حروف نہیں ہیں، یہ صفات بھی ہیں، ان کو پہچاننا واجب ہے۔ کفی قوالب نورانیا، نورانی جسم میں آدم کے سامنے مجسم شکل کی صورت میں حروف سامنے تھے، اور پھر ارشاد فرمایا وَعَلَّمَهُ أَلْفَ حِرْفَةٌ، اللہ نے آدم کو ہزار حروف کا علم دیا، پھر ارشاد فرمایا وَعَلَّمَهُ اللَّهُ آدَمَ سَبْعِينَ أَلْفَ بَابًا مِنَ الْعِلْمِ، اور آدم کو اللہ نے 70,000 باب علم کے تعلیم کیے۔ جیتے رہے آپ، جیسے آپ بالکل توجہ سے سن رہے ہیں، خدا آپ کو سلامت رکھے۔ اللہ نے آدم کو 70,000 باب من العلم، آدم کو 70,000 باب علم کے تعلیم کیے۔ میں سمجھ رہا ہوں کہ آپ خاموش کیوں ہیں، اس لیے کہ آپ کے ذہنوں میں ایک حدیث آئی ہوئی ہے، اور وہ حدیث ہے مولا علی کی۔ علی نے کیا کہا، علمنی رسول اللہ الف باب من العلم وینفتح لی من کل باب الف الف باب، علی نے کہا مجھے میرے بھائی رسول اللہ نے 1,000 باب علم کے تعلیم کیے۔ بات تو عجیب ہو گئی نا، آدم کو 70,000 باب اور علی کو 1,000 باب،
اس لیے آپ خاموش ہو گئے. اس کی تو تشریح ابھی ہونے والی ہے, خاموش نہیں رہنا ہے, یہ میرے ذہن میں ہے اور اس کی تفسیر اور اس کی تشریح ہو جائے گی. علمہ اللہ آدم 70,000 باب من العلم, اللہ نے آدم کو 70,000 باب علم کے تعلیم کیے. اور پھر ارشاد فرمایا کہ وَأَنزَلَ عَلَيْهِ عَشْرَ صَحَائِفٌ, اللہ نے آدم پر 10 صحیفے نازل کیے, 10 صحیفے نازل کیے, فیہا الفا لغتن, ہر صحیفے میں 1,000 زبانوں کا علم تھا. دیکھو گنتے جانا, کوئی لفظ ضائع نہ ہو. اگر کہتے ہو تو دوبارہ سے کہ اللہ نے آدم کو قلم کے ذریعے سے علم دیا, وہ قلم جو لوح محفوظ پر لکھ رہا تھا, وہ قلم جو لوح محفوظ پر لکھ رہا تھا. اللہ نے آدم کو 1,000 حروف کا علم دیا, اللہ نے آدم کو 70,000 باب علم کے تعلیم کیے, اللہ نے آدم پر 21 اوراق پر مشتمل ایک کتاب نازل کی جو پہلی کتاب تھی جو زمین پر نازل ہوئی, اللہ نے آدم پر 10 صحیفے نازل کیے, ہر صحیفے میں 1,000 زبانوں کا علم تھا. اتنا علم آدم کو مل رہا ہے, ہر صحیفے میں 1,000 زبانوں کا علم تھا. اور پھر معصوم ارشاد فرماتے ہیں قد تبین اللہ فیہا اخبار الدنیا وما یکون فیہا فی اہل کل زمان, اور ان کتابوں میں وہ سب کچھ تھا جو دنیا میں پیش آنے والا تھا, اور جو دنیا والوں کے ساتھ پیش آنے والا تھا وہ سب کا سب ان صحیفوں میں لکھا ہوا تھا. اور اس میں ذکر تھا, کیا ذکر تھا؟ وَذُكِرَ فِي صُوَرِهِمْ وَسِيَرِهِمْ وَأَنْبِيَائِهِمْ وَرُؤُوسِهِمْ وَعَبِيدِهِمْ وَمُلُوكِهِمْ وَأُمَمِهِمْ, اور انہی صحیفوں میں انسانوں کی صورتوں کا ذکر بھی تھا, سیرتوں کا ذکر بھی تھا, انبیاء کا ذکر بھی تھا, ان انبیاء کی امتوں کا ذکر بھی تھا, ان امتوں میں کون بادشاہ بنے گا اس کا ذکر بھی تھا, کون رعایا رہے گا اس کا ذکر بھی تھا, آقاؤں کا ذکر بھی تھا, غلاموں کا ذکر بھی تھا. سلامت رہے, میں نے کہا نا یہ جملے محفوظ کرتے جانا. علم آدم الاسماء کلھا, علم آدم الاسماء کلھا, آدم کو کل کے کل اسماء کا علم تعلیم کیا گیا. اتنا علم, اتنا علم کہ 70,000 باب علم کے تعلیم کر دیے گئے, 10 صحیفے نازل کیے, 21 اوراق نازل کیے, 1,000 زبانوں کا علم آدم کو دے دیا. قیامت تک جو کچھ ہونا تھا وہ آدم کے صحیفوں میں لکھ دیا گیا, ہر نبی کی تاریخ لکھ دی گئی, ہر انسان کی صورت لکھ دی گئی, ہر انسان کی سیرت لکھ دی گئی, ہر انسان کا نام لکھ دیا گیا, یہ سب کا سب آدم کو تعلیم کر دیا گیا. لیکن کس کے ذریعے سے تعلیم ہوا؟ قلم کے ذریعے سے. کس کے ذریعے؟ قلم کے ذریعے سے, بالقلم, قلم کی مدد سے, بالقلم, قلم کی استعانت سے, بالقلم, قلم کی مدد سے, بالقلم, قدم قلم کے نام سے. یعنی یہ قلم بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ جس کا سہارا اللہ لے رہا ہے. خدا کے لیے آپ اس سے بات کرتے ہوئے آگے بڑھے, یہاں سے لے کے وہاں تک جتنا مجمع بیٹھا ہوا ہے, میں شکر گزار ہوں کہ رات کے اس پہر میں آپ تشریف فرما ہے. خدا آپ کے اس علم میں اور اضافہ فرمائے, آپ کا آنا قبول ہو. کہ اللہ نے جس قلم کا کو اپنے لیے سہارا بنایا ہے, وہ قلم کتنی بڑی اہمیت کا حامل ہوگا جس کے ذریعے سے اللہ علم دے رہا. یہی تو ہماری گفتگو ہے کہ معرفت کے ساتھ عبودیت کو پہچانو. بغیر توسل نہ معرفت سمجھ میں آئے گی نہ عبودیت سمجھ میں آئے گی. اللہ نے بھی یہاں توسل اختیار کیا. ارے بھائی یہ آسانی سے سنا آپ نے جملہ, بالقلم, اللہ نے قلم کے ذریعے سے سارا علم جو آدم کو فہرست میں نے گنوا دی وہ سب کا سب بالقلم. اور اب اللہ نے کہا, جیسے ہی پہلا سورہ, پہلی وحی مصطفیٰ پر نازل ہوئی, تو اب اللہ نے آہستہ آہستہ انسانوں کی طرف فضیلتیں منتقل کی. اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک اکرم الذی علم بالقلم. جو سمجھا اس کو میرا سلام ہے, اور جو نہیں بولا وہ ابھی بولے گا. اقرا, مصطفیٰ سے کہا جا رہا, اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, علم الانسان ما لم یعلم. ہم نے انسان کو وہ سب علم دے دیا جو وہ نہیں جانتا تھا. معصوم سے پوچھا گیا یہ کس انسان کا تذکرہ ہے؟ کہا آدم کا تذکرہ, اللہ آدم کا ذکر کر رہا ہے کہ ہم نے آدم کو وہ سب کا سب علم دے دیا جو وہ نہیں جانتا تھا. علم, علم الانسان ما لم یعلم, ہم نے آدم کو یعنی انسان کو وہ علم دے دیا جو وہ نہیں جانتا تھا. کہاں سے شروع کیا؟ اقرا
بسم ربک الذی خلق، پڑھو اپنے رب کے اسم سے جس نے خلق کیا. اچھا، جملہ آپ نے محفوظ نہیں کیا، ذرا سا ایک لفظ داخل کر دوں گا نا تو بات ترجمے سے تفسیر کی منزل پر آ جائے گی. میں نے تو ابھی ترجمہ کیا نا، پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے خلق کیا، ابھی تو ترجمہ کیا نا. اب میں ذرا ایک لفظ داخل کرتا ہوں، یہ ترجمہ تفسیر و تعویل کی منزل پر آ جائے گا آپ کی اجازت سے. ابھی کیا کہا؟ پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے خلق کیا. اب ایک لفظ داخل کر رہا ہوں، توجہ، یہاں سے لے کے باہر تک جتنا مجمع بیٹھا ہے، پڑھو اپنے رب کے اس نام سے جس نے خلق کیا. سلامت رہے جس تک میرا جملہ پہنچا. جیسے آپ نے سنا، پڑھو اپنے رب کے اس نام سے جس نے خلق کیا، اس کا مطلب ہے کہ آدم کا خالق کوئی اسم ہے اور وہ اسم رب کا اسم ہے. ہائے ہائے ہائے، سلامت رہے آپ. ابھی تو بات کھلنے جا رہی ہے نا، اس کا کیا مطلب ہے کہ خالق آدم اسم خدا ہے. اقرا بسم ربک الذی خلق، یہ جو الذی کی ضمیر جا رہی ہے یہ اسم کی طرف جا رہی ہے، رب کی طرف نہیں جا رہی. پڑھو اپنے رب کے اس نام سے جس نام نے خلق کیا انسان یعنی آدم کو. خلق الانسان من علق، ترجمہ جانتے ہیں اس کا کیا ہے. اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے قلم کے ذریعے علم دیا. کس کو علم دیا؟ آدم کو. بات تو آدم کی ہو رہی ہے نا، موضوع گفتگو اس وقت آدم ہے، انسان آدم. کہ پڑھو اپنے رب کے اس نام سے جس نے آدم کو خلق کیا، پڑھو اپنے رب کے اس نام سے جس نے قلم کے ذریعے آدم کو علم دیا. پڑھو اپنے رب کے اس نام سے. معصوم نے کہا آدم کو علم قلم کے سبب، قلم کی مدد سے، قلم کے ذریعے دیا گیا. اور یہاں پر کیا کہ اپنے رب کے نام سے پڑھو جس نے قلم کے ذریعے علم دیا، جس کے اسم نے انسان کو خلق کیا. بات تشنا رہ جاتی. اب میں ڈھونڈ رہا ہوں کہ کون سا گوشہ آپ کے حوالے کروں، آیت پڑھوں یا روایت پڑھوں، اور فیصلہ یہ ہوا کہ دونوں پڑھ دیا جائے تاکہ نص سے قرآن بھی ہو جائے، نص سے معصوم بھی ہو جائے، نص سے قرآن بھی ہو جائے، نص سے معصوم بھی ہو جائے. اب ترتیب آپ کی قسمت کے، جو بھی ترتیب آ جائے. اللہ نے کہا ہم نے قلم کے ذریعے علم دیا، پڑھو اپنے رب کے اس اسم کے ذریعے جس نے آدم کو خلق کیا. اب میں کیا کروں کہ میں ہر سال جاتا ہوں زیارت پر اور عید میں وہی کرتا ہوں، اور جتنے لوگ ہیں جو جا چکے ہیں وہ فوراً ریکال کریں اپنے حافظے کو کہ جیسے ہی نجف اشرف میں داخل ہوتے ہو اور باب امیر المومنین پہ کھڑے ہو جاتے ہو، اور اس کے بعد تمہارے ہاتھ میں ایک زیارت کی کتاب ہوتی ہے، اس پر لکھا ہے زیارت امیر المومنین، زیارت امیر المومنین. وہ زیارت آغاز ہو رہی ہے اس جملے سے کہ علی کی طرف، علی کی طرف انگشت اٹھا کر، آنکھوں کو جھکا کر، نظروں کو جھکا کر، با ادب علی سامنے ہے قبر میں، اپنے تخت ولایت پر تشریف فرما ہے. علی کو مخاطب کر کے، علی کو مخاطب کر کے کہو السلام علیکا یا اسم اللہ الرضی، اے اللہ کے اسم تجھ پر سلام. اسم تجھ پر سلام، اے اللہ کے اسم تجھ پر سلام. یہ نہیں ہے اے وہ جس کا نام اللہ کا نام ہے، یہ نہیں ہے. خدا کے لیے سمجھے، علی سے یہ نہیں کہا جا رہا اے وہ علی جس کا نام اللہ کا نام ہے، نہیں کہا اے وہ علی جو مجسم اللہ کا نام ہے. ہائے ہائے ہائے، بڑا فرق ہے دونوں جملوں میں میرے عزیزوں. جو مجسم اللہ کا نام ہے، علی کا نام اللہ کا نام نہیں ہے، علی ہے ہی اللہ کا نام. علی اپنے سر کے بال سے لے کے پاؤں کے ناخن تک اسم اللہ ہے.
علی مجسم اس میں خدا ہے. مجسم اسم اللہ ہے, کہہ دیا, زیارت نے بتا دیا. زیارت بھی کسی انسان کی مرتب کی ہوئی نہیں ہے, میرے معصوم کی مرتب کی ہوئی زیارت. علی کے نوے بیٹے نے کہا ہے کہ علی کو ایسے پکارو, علی کو ایسے پکارو, علی کو اسم اللہ کہہ کے پکارو. اللہ کا اسم ہے, مجسم اسم ہے. بیٹھ جائے تو اس میں خدا ہے, کھڑے ہو جائے تو اس میں خدا ہے, ممبر سلونی پہ آ جائے تو اسم اللہ ہے, بولے تو اسم اللہ ہے, خاموش رہے تو اسم اللہ ہے, تلوار اٹھا لے تو اسم اللہ ہے, تلوار نیام میں رکھ لے تو اسم اللہ ہے, تلوار چلاتے چلاتے روک لے تو اسم اللہ ہے. اس لیے کہ روکتا اسی لیے ہے کہ اس کی نسل میں کوئی آنے والا ہے اسم اللہ کو ماننے والا. کا مجسم اسم اللہ ہے, مجسم اس میں خدا ہے, مجسم اس میں رب ہے, رب کا اسم ہے علی. اور اسی لیے اللہ نے کہا پڑھو اپنے رب کے اس اسم سے جس نے خلق کیا. قرآن نے سورہ سعد میں ایک آیت محفوظ کی ہے, اور روایت یہ ہے کہ یا ابلیس ما منعک ان تسجد لمن خلقت بیدی, اے ملعون ابلیس تجھے کس چیز نے منع کیا ہے اس کو سجدہ کرنے کے لیے جسے میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا. دیکھیں تخلیق کی بات آ گئی نا, تخلیق کی بات آئی کہ اس کو کیوں سجدہ نہیں کر رہا جسے میں نے اپنے ہاتھ سے بنایا, میں نے اپنے ہاتھ سے بنایا. تو اب سورہ سعد میں کہہ رہا ہے کہ میں نے آدم کو اپنے ہاتھ سے بنایا, اور سورہ اقرا میں کہہ رہا ہے کہ آدم کو اپنے اسم سے بنایا. توجہ کریں نا, سورہ سعد یہ بھی قرآن ہے, سورہ اقرا یہ بھی قرآن ہے. ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی حدیث پڑھی جا رہی ہے اور کوئی قرآن پڑھا جا رہا ہوں, دونوں قرآن. ایک جگہ کہہ رہا ہے میں نے اسم سے بنایا آدم کو, اور ایک جگہ کہہ رہا ہے میں نے ہاتھوں سے بنایا آدم کو. تو کیا تضاد ہے نعوذ باللہ, کیا یہ تضاد ہے؟ کہیں کہہ رہا ہے اسم سے, کہیں کہہ رہا ہاتھ سے, جبکہ دونوں قرآن ہیں. اگر جیسے ہی تم کہو گے کہ پروردگار بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ قرآن میں ایک آیت میں کچھ ہے, ایک آیت میں کچھ ہے, تو نے ایک جگہ کہا اسم سے بنایا, دوسری جگہ کہا ید سے یعنی ہاتھ سے بنایا, تو پروردگار کیا یہ تضاد ہے؟ آواز آئے گی تضاد نہیں ہے, یہ تکذیب نہیں ہے, یہ ایک آیت دوسرے کی تصدیق کر رہی ہے. پروردگار معاملے کو حل کر دینا, آواز یہ آئے گی نتیجہ یہی ہے کہ جو اسم اللہ ہے وہی ید اللہ ہے, جو ید اللہ ہے وہی اسم اللہ ہے. اسم اللہ ہے وہی ید اللہ ہے, جو ید اللہ ہے وہی اسم اللہ ہے. اور یہ صرف آدم کی بات نہیں ہے. دیکھو میں نے کہا نا کہ آیت بھی روایت بھی, چلو آیت پڑھ کے اور آگے بڑھ جاتا ہوں, اس لیے کہ روایت میرے ذہن میں بھی محفوظ ہے, روایت روکتا ہوں. آیت نون بل قلم وما یذکرون, آیت اتری نا کہ مجھے نون کی قسم, مجھے قلم کی قسم, اور جو لکھا گیا اس کی قسم. معصوم سے پوچھا گیا, دیکھیے جب نص معصوم آ گئی, جب نص معصوم سند معصوم آ گئی, مسئلہ ہی حل ہو گیا. اب کسی بحث کی گنجائش ہی نہیں ہے, اب کسی توارد کی گنجائش ہی نہیں ہے, اب کسی استدلال کی گنجائش ہی نہیں ہے, اب کسی درایت کی گنجائش نہیں, اب کسی بحث کی گنجائش نہیں, اب کسی مجادلے کی گنجائش نہیں, اب کسی مناظرے کی گنجائش نہیں. جب نص معصوم آ جائے, جب قول معصوم آ جائے, تو اب سارے مناظرے سارے استدلالات ایک طرف رکھ دیا کرو, قول معصوم پر عمل کرو. جیسے ہی پوچھا گیا کہ نون بل قلم مما یسترون, یہ نون یہ قلم یسترون, مولا نون کیا ہے قلم کیا ہے, بات واضح ہو گئی. علی کے بیٹے نے جھومتے ہوئے کہا نون جو ہے وہ رسول کا اسم ہے, قلم علی کا اسم ہے. نہیں نہیں نہیں, بات ابھی واضح نہیں ہوئی, اب میں آیت کا ترجمہ پڑھتا ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ معصوم نے کہا قلم علی کا نام ہے, کہہ دیا نا قلم علی کا نام ہے, قلم علی کا نام ہے, یاد رکھنا قلم کیا ہے, علی کا نام. یہ بالکل ویسا ہی ہے جیسے پچھلے سال میں نے ایک جملہ عرض کیا تھا کہ جیسے ہی آیت اتری کہ اللہ نے کہا کہ ہم نے یہ چاہا ہے حببا الیکم الایمان,
ہم یہ چاہتے ہیں, سورہ حضرات میں کہا ولکن اللہ حببا الیکم الایمان, ہم یہ چاہتے ہیں کہ تم ایمان سے محبت کرو. پچھلے سال جو لوگ تھے ان کو یاد ہو گیا جملہ, میں صرف استدلال قائم کر رہا ہوں. ولکن اللہ حببا الیکم الایمان, بلکہ اللہ نے تو تمہارے لیے ایمان کی محبت قرار دی ہے, یعنی ہم یہ چاہتے ہیں کہ تم ایمان سے محبت کرو. وزینہ فی قلوبکم, اور اسی ایمان کی محبت سے ہم نے تمہارے دلوں کو زینت عطا کی ہے. وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان, اور ہم نے تمہارے لیے کفر فسق اور عصیان سے نفرت قرار دی ہے, کہ خبردار کفر سے اس فسق سے اور عصیان سے محبت نہ کرنا. اولئک هم الراشدون, یہی تمہارے لیے بہتری ہے. کیا کہا اللہ نے, ہم چاہتے ہیں کہ ایمان سے محبت کرو. تو کیسے پتہ چلے کہ ایمان کیا ہے؟ دیکھیے استدلال قائم کرو, کیسے معلوم ہو ایمان کیا ہے؟ پروردگار ایمان کیا ہے جس سے محبت کی جائے؟ آواز قدرت آئے گی, ہمارے نبی سے پوچھو. اسی دن کے لیے ہم نے اپنے نبی کو آج تک زندہ رکھا ہوا ہے. چلو لفظ بدل لیتا ہوں, اسی لیے ہم نے آج تک ایک نہ ایک محمد کو زندہ رکھا ہوا ہے. کسی بھی محمد سے رابطہ کر لو, چلو پہلے محمد سے رابطہ کرو جو نبی مرسل ہے, نبی آخر ہے, جاؤ پوچھو. اس لیے کہ قرآن اس کے قلب پر نازل ہوا ہے, تو وہی بتائے گا کہ معنی قرآن کیا ہے, مقصد قرآن کیا ہے. تو آپ پیغمبر کی خدمت میں چلو. میں نے یہی عرض کیا تھا کہ ہم نے رسول سے پوچھا, یا رسول اللہ قرآن نے کہا ہے کہ تم ایمان سے محبت کرو, یا رسول اللہ ہمیں بتا دیجئے کہ ایمان کیا ہے, تاکہ ہمیں آسانی ہو جائے, ہمیں مشکل نہ ہو, در بدر بھٹکنا نہ پڑے, کسی سے پوچھنا نہ پڑے. یا رسول اللہ آپ ہی بتا دیجئے کہ ایمان کیا ہے تاکہ ایمان سے محبت کی جائے. رسول کہیں گے کہ کیا تمہیں یاد نہیں ہے کہ جب خندق میں کسی نے میری شان میں گستاخی کی تھی, اور جب علی چلا ہے اس کے مقابلے میں, تو میں نے علی کو روکا تھا, علی رکے تھے, میں نے علی کے سر پر امامہ رکھا تھا, علی کے کمر میں اپنے ہاتھ سے پٹکا باندھا تھا, علی کے ہاتھ میں اپنے ہاتھ سے تلوار دی تھی, اور اب جو علی چلا تو میں نے کہا تھا یہ علی نہیں جا رہا, یہ ایمان جا رہا ہے. تو اب استدلال کیا قائم ہوا کہ جب پیغمبر نے خندق میں بتا دیا کہ ایمان علی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ پیغمبر نے ایمان کا ترجمہ کر دیا. اب قرآن کی جس جس آیت میں جہاں جہاں لفظ ایمان آ جائے, ترجمے میں ایمان کا لفظ ہٹا کے علی رکھو. اس لیے کہ پیغمبر نے کہہ دیا کہ ایمان علی ہے, علی ایمان ہے. میں تو استدلال قائم کر رہا ہوں, اس لیے کہ مجھے پہنچنا ہے قلم تک, لیکن اس تک پہنچنے کے لیے ایک زینہ میں نے قرار دیا ہے. اور پچھلے سال میں عرض کر چکا کہ جب پیغمبر نے کہہ دیا کہ ایمان علی ہے اور علی ایمان ہے, تو اب جہاں پر بھی قرآن میں لفظ ایمان آ جائے, ترجمے میں ایمان کا لفظ ہٹاؤ, علی کا لفظ رکھو. سب سے بڑھ کر تو بار بار اللہ ہمیں اور تمہیں مخاطب کر کے کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اے ایمان والو. تو لفظ ہٹاؤ, علی رکھو, اے علی والو. کیوں؟ اس لیے کہ پیغمبر نے ترجمہ کر دیا تھا. تو اب وہ ترجمہ رسول کا اور یہ ترجمہ وارث رسول کا, کہ جب وارث رسول سے پوچھا گیا کہ نون کیا ہے, قلم کیا ہے, تو کہا نون رسول کا نام ہے, قلم علی کا نام ہے. بات ختم ہو گئی, بات واضح بھی ہو گئی, اور بات ثابت بھی ہو گئی. جب معصوم نے کہہ دیا کہ قلم علی کا نام ہے, تو اب آیت اتری ہے, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, پڑھو اپنے رب کے اس نام سے, پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے علی کے ذریعے علم دیا. اس نے علی کے ذریعے علم دیا, اس لیے کہ نسل معصوم آ گئی, اس لیے کہ سند معصوم آ گئی. تو اب یہ صرف آدم ہی کے اوپر موقوف نہیں ہے کہ یہ تخلیق آدم کا قصہ ہے, نہیں, بلکہ ایک بار بڑے عالم وقت نے ایک جملہ محفوظ کیا, علامہ رجب علی برسی مشارق میں جملہ, اور یہاں سے انہوں نے روایت کا آغاز کیا, وعن عمار ابن یاسر وعن امیر المومنین فی کتاب الواحدہ, یہاں سے روایت کا آغاز کیا, کہ کہتے ہیں کہ عمار نے امیر المومنین سے روایت کی کہ امیر المومنین نے مجھ سے کہا, کیا کہا, یا عمار ان اللہ تکونت الکائنات
والاشیاء باسمی، اللہ نے پوری کائنات کو اور کائنات کی ہر شے کو میرے نام سے بنایا۔ ہم تو آدم پر رکے ہوئے تھے، علی کہہ رہے ہیں ہر ہر زی نفس میرے نام سے بنا، بے اسمی تکونت الکائنات والاشیاء، میرے اسم سے اللہ نے پوری کائنات اور کائنات کی ہر شے بنائی۔ مجھے بتاؤ کہ اس روح عرش پر کون سی ایسی چیز ہے جو شے نہیں ہے، کون سی ایسی چیز ہے جس پر لفظ شے کا اطلاق نہیں ہوتا۔ تم جس قالین پر بیٹھے ہو یہ بھی شے ہے، جس عمارت کے نیچے بیٹھے ہو یہ بھی شے ہے، تم اور میں خود شے ہے، انسان شے، جن شے، ہوا شے، فضا شے، خلا شے، ملائکہ شے، پرندگان شے، حیوانات شے، اشرات الارض شے، سمندر شے، دریا شے، آبشار شے، پہاڑ شے، پھل شے، پھول شے، زمین شے، زمین کے ذرات شے، بارش کے قطرے شے، بادل شے، بادل کی ہوا شے، بادل کو چلانے والا ملک شے، فرشتے شے، انبیاء شے، آدم شے، نوح شے، ابراہیم شے، موسیٰ شے، عیسیٰ شے۔ تو آدم کو صرف بنانے والا نہیں ہے بلکہ نوح بنانے والا بھی ہے، ابراہیم بنانے والا بھی ہے، ہر ہر شے کو بنانے والا اسم علی۔ چلو جملہ اور آپ کے حوالے کر دوں، آپ کے حس خاطر کے لیے، آپ کی تقویت ایمان کے لیے، آپ کے تازگی بیان کے لیے، جملہ آپ کے حوالے کرو، علی نے کیا کہا؟ بے اسمی تکونت الکائنات والاشیاء، میرے اسم سے اللہ نے پوری کائنات اور ہر شے کو بنایا، میرے اسم سے پوری کائنات اور شے کو بنایا۔ اب علی آگے بڑھ کے کہتے ہیں وبے اسمی دعا سائر الانبیاء، جتنے انبیاء نے اللہ سے دعا مانگی، اللہ کو پکارا نا، وہ میرے ہی اسم سے پکارا، وہ میرے ہی اسم سے پکارا۔ اور علی کہتے ہیں انا اللہ انا القلم انا العرش انا الکرسی انا السماوات السابع، عجیب لفظ کہہ دیا علی نے کہ میں ہی لوح ہوں، میں ہی قلم ہوں، میں ہی عرش ہوں، میں ہی کرسی ہوں، میں ہی سات آسمان، میں ہی سات زمین۔ بھائی یہ آیت ہے قرآن کی، اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلهن يتنزل الامر بینهن لتعلموا ان اللہ علی کل شیء قدیر وان اللہ قد احاط بکل شیء علما۔ قرآن کی آیت، قرآن نے کہا اللہ وہ ہے جس نے سات زمین اور سات آسمانوں کو خلق کیا، سات زمین سات آسمان، سات زمین سات آسمان۔ اب کیوں پوچھتے ہو ہما شما سے کہ بتاؤ، چودہ کا تذکرہ قرآن میں کہا ہے، اسی آیت میں تو ہے، جب سات اور سات ملتے ہیں تو چودہ ہی تو ہوتے ہیں۔ علی نے کہا ہر شے میرے اسم سے بنی ہے اور میں ہی سات زمین، میں ہی سات آسمان، یعنی میرے ہی اندر چودہ ہیں اور میں چودہ میں، میرے ہی اندر چودہ اور میں چودہ میں۔ اس لیے کائنات کی ہر شے علی کے نام سے بنی۔ اگر اجازت ہو تو جملہ کہہ دوں، جب علی نے کہہ دیا تو ایسا ہے، یقیناً ہے، بے اسمی تکونت الکائنات، میرے ہی اسم سے کائنات تکوین کا آغاز ہوا ہے، میرے ہی اسم سے ہر شے بنی ہے۔ کس نے بنائی؟ اللہ نے، میرے اسم سے بنائی۔ تو کبھی غور تو کرو کیسے بنائی ہوگی، اللہ نے چاہا سورج بناؤں، چاند بناؤں، زمین بناؤں، آسمان بناؤں، سوچا آسمان بنانا ہے، کہا علی، زمین بنانا چاہا کہا علی، شمس بنا کہا علی، قمر بنا کہا علی، علی کہا سورج بنا، علی کہا چاند بنا، علی کہا زمینیں بنی، علی کہا آسمان بنا، علی کہا آدم بنا، علی کہا نوح بنا، علی کہا پوری کائنات بن گئی۔ وہ علی علی کہتا جا رہا ہے اور ہر چیز بنتی چلی جا رہی ہے۔ اب سمجھ میں آیا اس آیت کا مطلب، انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، جب میں کسی شے کو بنانے کا ارادہ کرتا ہوں اسے کہتا ہوں علی، وہ ہو جاتی ہے۔ Hey!
کائنات کے رازوں کو سمجھو، اور جب سمجھ جاؤ گے تو معرفت کی راہ پہ آؤ گے، اور جب معرفت کی راہ پہ آؤ گے تو دل خود بخود کہے گا عبودیت کی منزل پر آ جاؤ. جھکا دو سر تسلیم اس کے آگے جس کو پہچان رہے ہو. پہچاننا اتنا آسان کام نہیں ہے، اور پہچاننے کے بعد انسان فارغ نہیں ہو جاتا. خدا کے لیے سمجھے، پہچاننے کے بعد انسان فارغ نہیں ہو جاتا. جس کے دل میں جتنا علی بڑھتا جاتا ہے اتنی ہی اس کی ذمہ داریاں بھی بڑھتی ہیں. میں نے تو بڑا عظیم جملہ کہا تھا، جس کے دل میں جتنا علی بڑھتا جاتا ہے اتنی ہی اس کی ذمہ داری بڑھتی ہے. اس لیے کہ علی کا کسی قلب میں داخل ہونا یہ بذات خود ایک منصب ہے. علی والا ہونا عام بات نہیں ہے، علی والا ہونا ایسا ہی ہے جیسے کسی ملک کا پریزیڈنٹ. علی والا ہونا کوئی معمولی بات نہیں ہے، علی والا ہونا ایک عہدہ ہے. عہدہ اگر عام بات ہوتی، مجھے بتاؤ اس وقت پاکستان کی آبادی کم و بیش 20 کروڑ کے اوپر ہے، جو کہ کم بتائی گئی ہے، پتہ نہیں کس وجہ سے، بہرحال جو بھی ہے کم از کم 20 کروڑ ہے. اگر صدر ہونا کوئی عام بات ہوتی تو 20 کروڑ صدر ہوتے. سوچو سوچو، اگر صدر مملکت ہونا کوئی عام بات ہوتی تو جتنے عوام ہیں سب کے سب صدر ہوتے. یہ کوئی عام ہوتا تو نہیں ہے نا، یہ خاص کو ملتا ہے، خاص کو ملتا ہے، اور اس کو ملتا ہے کہ جو اس قابل ہو. تو علی والا ہونا بھی ایک خاص عہدہ ہے، سب کو نہیں ملتا. میں نے وہاں کیا کہا، اس کو ملتا ہے صدر کا عہدہ جو اس قابل ہو، اور علی والا ہونے کا عہدہ اس کو ملتا ہے جس کا شجرہ پاک ہو. تو معرفت اتنا آسان امر نہیں ہے، اتنا آسان امر نہیں ہے. معرفت معرفت ہو گئی بس بیٹھ گئے، نہیں، معرفت کے بعد حرکت ہے. علی نے کہا، اور دیکھیے علی سے پہلے نہ معلوم کس کس نے اسلام کی تفسیر اور تشریح کی ہوگی. علی تک جملے پہنچے تو علی ممبر پہ بیٹھے، کوفہ کے ممبر پر، سلونی کے ممبر پر، اور کہا میں نے بہت سن لی اسلام کی تشریحات، آج جو میں اسلام کی تفسیر کروں گا اس سے پہلے اس سے بہتر تفسیر نہ کی گئی نہ بعد میں کی جائے گی. علی نے کہا، اور پھر علی نے کہا سنو، الاسلام و التسلیم، التسلیم و التصدیق، التصدیق و الیقین، الیقین و الاقرار، الاقرار و الادا، الادا و العمل. عمل کی بات آتی تو چپ کیوں ہو جاتے ہیں؟ عمل کی بات آتی چپ کیوں ہو جاتے ہیں؟ آپ کو یہ پتہ ہی نہیں کہ عقیدہ اور عمل جدا نہیں ہے. جب آپ علی علی کرتے ہیں لوگ کہتے ہیں بس یہ تو باتیں کرتے ہیں، عقیدہ ہی عقیدہ ہے، کوئی عمل ہی نہیں ہے. ان کو بتا دو کہ ایسا کبھی نہ کہنا، اس لیے کہ علی سے محبت، علی علی کا ذکر، علی کی فضیلت بیان کرنا یہ صرف زبانی کام نہیں ہے، یہ صرف عقیدہ نہیں ہے، بلکہ معصوم سے پوچھا گیا کہ مولا یہ بتائیے اعمال کی سردار کون سا عمل ہے؟ معصوم نے کہا حب علی سید الاعمال، علی کی محبت اعمال کا سردار ہے، سید الاعمال. الاسلام هو التسلیم، اسلام نام ہے تسلیم کا. گفتگو جو روز جا رہی ہے، لائیو جا رہی ہے، مختلف خطہ ممالک تک جا رہی ہے، تو یقیناً مجھے پیغام کہیں اور بھی چھوڑنا ہے نا آپ کے حوالے سے. الاسلام هو التسلیم، اسلام نام ہے سر تسلیم خم کر دینے کا. التسلیم هو التصدیق، تسلیم نام ہے اس کی تصدیق کا. التصدیق هو الیقین، تصدیق نام ہے اس پر یقین کرنے کا. الیقین هو الاقرار، یقین نام ہے زبان سے اقرار کرنے کا. الاقرار هو الادا، اقرار نام ہے ادائے فرض کا.
اور الادا والعمل، ادا یہ ہے کہ عمل کرو، ادا یہ ہے کہ عمل کرو. تو علی والا کبھی عمل سے جدا نہیں ہوگا. جو سب سے عظیم عمل علی والے کے لیے علی نے قرار دیا وہ یہ ہے کہ اپنے ایمانی بھائیوں کا خیال رکھو. جملہ پہنچ رہا ہے نہیں پہنچ رہا؟ جو تم سے اسٹیٹس میں پست ہیں، جو مال و دولت میں کمتر ہیں، جن کو ہم نے دولت عطا کی ہے، کیا سمجھ رہے ہیں کہ ان میں سرخاب کے پر لگے ہوئے تھے جو ہم نے دولت دے دی؟ کیا وہ ہمارے سامنے محشر میں، کیا وہ ہمارے سامنے ازل میں موجود تھے کہ ہم نے ان کو پسند کر لیا اور دولت دے دی؟ نہیں، ہم نے ان کو دولت اس لیے دی ہے کہ ہم نے ان پر ایک بھاری ذمہ داری عائد کی. اس لیے کہ قاسم رزق تو ہم ہیں نا، رزق دینے والے ہم ہیں، ہم دیتے ہیں سب کو رزق. ہم نے دیکھا ہے کہ کائنات میں دو طبقے بنے ہوئے، ایک امیر ایک غریب. ہم نے امیر کو دولت دی ہے، پیسہ دیا ہے، ملک مال دیا ہے، درہم و دینار دیا ہے، جائیداد دی ہے، زمینیں دی ہیں. اس لیے دیا ہے کہ ہم نے اس کا رتبہ بڑھایا. تمہارے سامنے جن کے پاس یہ سب کچھ نہیں ہے، وہ حسرت سے تمہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو اب ہم نے تمہارا اسٹیٹس بڑھا کے تمہیں ایک طریقے سے امتحان کی منزل پر بھی کھڑا کیا ہے، اور ایک طریقے سے تمہارا رتبہ بھی بڑھایا. اور روزگار رتبہ کیسے بڑھا دیا؟ کہا سنو، وہ جو غریب ہے، جو وہ فقیر ہے، جو بھوکا ہے، اس کو براہ راست ہم بھی رزق دے سکتے تھے، اس کو ہم براہ راست لباس دے سکتے تھے، لیکن ہم نے امیر کا انتخاب کیا. ہم نے اس غریب کے حصے کا پیسہ اس کو دیا تاکہ یہ جو امیر ہے یہ ہمارے حصے کا کام کر کے ہمارے کار میں داخل ہو جائے. ہم نے اس کا رتبہ بڑھایا کہ یہ کام تو ہم بھی کر سکتے تھے، لیکن ہم چاہے کہ تمہارے ذریعے سے کریں. تو کہا معرفت کی انتہا یہ ہے کہ انسان عمل پر آ جائے. اسی لیے علی ابن یقین، ساتویں امام کا دور ہے نا، علی ابن یقین کو منسٹر شپ آفر ہوئی تو اتنا ذہین بھی تھا اور مالدار بھی تھا. اس کی ذہانت کے چرچے دربار ہارون تک جب پہنچے تو منسٹر شپ آفر ہو گئی کہ میں آپ کو وزیر بنانا چاہتا ہوں. تو خود سے فیصلہ نہیں کر لیا، اس لیے کہ معلوم تھا کہ یہ ذہانت بھی معصوم کی دی ہوئی ہے، دولت بھی معصوم کی دی ہوئی ہے. تو پہلے معصوم سے پوچھا، پہلے معصوم سے پوچھا، مولا منسٹر شپ آفر ہوئی ہے، آپ کا حکم کیا ہے، اذن کیا ہے، امر کیا ہے، قبول کر لوں؟ تو قبول کر لو لیکن ایک شرط پر. کتنا مشہور بات ہے. مولا شرط کیا ہے؟ کا شرط یہ ہے کہ اپنے ایمانی بھائیوں کا خیال رکھنا، ان کے حقوق ادا کرتے رہنا، وہ جب کسی ضرورت کے لیے تمہارے دروازے پر آئیں خالی ہاتھ نہ لوٹا دینا. تو کتنا اچھا موقع ہے انسان کو اپنے رتبے بڑھانے کا کہ جو آل محمد سے مربوط ہو کر معرفت کے ساتھ عبودیت میں داخل ہوتا ہے، پھر آل محمد اسے اپنا بناتے ہیں. میں ایسے نہیں کہہ رہا، میرے عزیز، میرے پیش نگاہ ایک عظیم واقعہ، اور وہ واقعہ ہم جیسے آپ جیسے عام سے انسان کا. ایک شخص تھا، اور دور بھی میرا وہی ساتویں امام کا دور ہے، اس میں ایک شخص تھا، نام تھا اس کا بشر، جیسے بشر لکھتے ہیں ویسے بشر، بے پے. اور یہ واقعہ لکھا ہے آغائے حسینی تہرانی نے، جن کے نام میں آیت اللہ لگتا، انہوں نے یہ واقعہ لکھا اور وہ پڑھ رہا. اور یہ جو بشر ہے یہ عالم اسلام کی بڑی مشہور شخصیت ہے، انہیں صوفیہ، طبقہ صوفیہ میں قرار دیتے ہیں، لیکن ہمارے وقت کے عالم نے کہا یہ محبان آل محمد میں سے تھے. اب وجہ کیا ہوئی، کیسے تھے؟ کہا بھائی یہ جو تھے بہت لہو و لعب میں مبتلا رہتے تھے، کردار ذرا پست تھا، گانا بجانا بہت، رقص و موسیقی کے شوقین. ایک شب اس کے گھر میں رقص و موسیقی کی محفل سجی ہوئی تھی، گانے کی آوازیں باہر آ رہی تھیں، میرے ساتویں امام کا گزر اس کے گھر کے سامنے سے ہوا، آواز آ رہی تھی. ایسے میں جب مولا سامنے سے گزر رہے تھے، اس گھر کی کنیز باہر آئی اور کچھ کچرا وچرا پھینکنے کے لیے ایک طرف آئی، معصوم نے اسے بلایا ادھر آؤ، وہ قریب آئی. تو حسینی تہرانی لکھتے ہیں کہ معصوم نے اس سے سوال کیا، یا جاریہ صاحب الدار عبد او حر، اے کنیز یہ بتا اس گھر کا رہنے والا غلام ہے یا آزاد ہے؟ اللہ، اس گھر میں جو رہ رہا ہے وہ غلام ہے یا آزاد ہے؟ کنی سمجھی نہیں، اس لیے کہ لہجے معصوم کو، مفہوم معصوم کو ہر کس و ناقص کیسے سمجھے. کنی سمجھی کہ عام سی بات ہے، کہ نہیں نہیں میرا آقا غلام کیوں ہوگا،
اس کے تو بہت سے غلام ہیں. اچھا, مولانا نے کہا اچھا اچھا اچھا, وہ خود آزاد ہے. مولانا نے کہا اچھا, میں سمجھ رہا تھا غلام ہے, اس لیے کہ اگر غلام ہوتا تو اپنے آقا سے ڈرتا. اچھا تو نے صحیح کہا کہ وہ آزاد ہے, اگر غلام ہوتا تو اپنے آقا سے ڈرتا. یہ سب کچھ نہ کر رہا تھا جو کر رہا, یہ منظر بشر دیکھ رہا تھا. چونکہ اندھیرا تھا سمجھ میں نہیں آیا کیا بات ہو رہی ہے, کس سے ملاقات ہو رہی ہے. قریض اندر آئی, بلایا اوپر آؤ, کس سے بات ہو رہی تھی؟ کہ فرزند رسول جا رہے تھے, ان سے بات ہو رہی تھی. کہ کیا بات ہو رہی تھی؟ کہ انہوں نے پوچھا کہ اس گھر میں رہنے والا آزاد ہے یا غلام ہے. تو استجاب کے عالم میں کہا تو نے کیا جواب دیا؟ کہا میں نے کہا وہ آزاد ہے. تو کہا مولا نے کیا کہا؟ کہا مولا نے یہ کہا کہ اچھا میں سمجھا کہ وہ غلام ہے, میں سمجھا اگر غلام ہوتا تو یقیناً آقا سے ڈر رہا ہوتا. کہتے ہیں کہ بشر لرز گیا, کپ کپانے لگا. اسی عالم ننگے پاؤں برہنا پاؤں دروازے کو توڑتا ہوا باہر نکلا, مولا کے پیچھے پیچھے گیا, قدموں پہ سر رکھ کے کہا مولا آپ صحیح کہتے تھے, میں آزاد نہیں ہوں. مولا میں سمجھ گیا آپ جو کہنا چاہتے تھے. مولا آج سے میں تمام اپنی عادتیں چھوڑتا ہوں, میں تائب ہوتا ہوں, میں توبہ کرتا ہوں. کیا مولا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ مولا نے کہا ہاں, اگر توبہ توبۃ النصوح ہے, توبہ حقیقی توبہ ہے تو قبول. قدموں پہ ہاتھ رکھا اور اس کے بعد چلا واپس. مولا نے اس کی توبہ کو قبول کی. دوسرے دن ساری جائیداد ساری دولت جو لوٹ مار کے حاصل کی تھی سب بانٹ دی. اور اب جو گھر سے باہر نکلا ننگے پاؤں باہر نکلا, اسی لیے بشر کا لقب پڑا حافی, بشر حافی. حافی کا مطلب برہنا پاؤں چلنے والا. لوگوں نے پوچھا آپ برہنا پاؤں کیوں چل رہے ہیں؟ کہ جس وقت مولا نے معافی دی تھی میں برہنا پاؤں تھا, اب مجھے شرم آتی ہے کہ نالین پہن لوں. کہ اس وقت ننگے پاؤں تھا جب مولا نے معافی دی ہے, ننگے پاؤں. اب میں اس یاد دہانی کے لیے ہمیشہ ننگے پاؤں رہوں گا. چونکہ آل محمد سے ولایت کا اعلان کیا, کیونکہ آل محمد سے معرفت کا اعلان کیا, کیونکہ آل محمد سے قرب کا اعلان کیا, کیونکہ آل محمد کے سامنے توبہ کا اعلان کیا, تو اتنی خالص توبہ اتنی خالص معرفت کہ آل محمد نے اسے قبول کیا. لقب مشہور ہو گیا تائب آل محمد. توجہ, لقب مشہور ہوا تائب آل محمد. اور جسے آل محمد اپنا بنا لے پھر صرف انسانوں کو نہیں بلکہ جانوروں کو بھی خبر ہو جاتی ہے کہ کون ان کا ہے کون ان کا نہیں ہے. تو چونکہ روایت لکھ رہی ہے, عالم دین لکھ رہے ہیں کہ چونکہ بشر اپنے علاقے کی گلیوں میں ننگے پاؤں چلتے تھے تو اس علاقے کے سارے جانوروں نے یہ طے کر لیا تھا کہ جس جس راستے سے بشر جاتے ہیں ہم اس راستے پر نجاست نہیں کریں گے. یہ ہے آل محمد کی معرفت, کہ جب معرفت کے بعد انسان عبودیت کی منزل پر آ جاتا پھر قدرت اس کے ایک ایک نشان کو آیت بناتی ہے. جانوروں نے طے کر لیا ہم فضلہ نہیں کریں گے, نجاست نہیں کریں گے, اس لیے کہ تائب آل محمد یہاں سے گزرتا ہے برہنا پاؤں گزرتا, اس کے پاؤں میں نجاست نہ لگ جائے. یہ جانوروں کا عقیدہ, یہ جانوروں کی معرفت, جانور بھی عبودیت کی منزل پر بشر حافی زندگی گزار رہے تھے. ایسے میں روایت لکھنے والے نے لکھا کہ مکے کا رہنے والا تھا, بغداد میں آیا, نام تھا اس کا عیسیٰ, سو رہا تھا. بہت عرصے بعد اس نے خواب دیکھا کہ میں گلیوں میں جا رہا ہوں اور میں نے اپنے سر پر عرش اٹھایا ہوا, سر پر عرش اٹھایا ہوا. کہتا میری آنکھ کھل گئی اور اب مجھے اپنے اس خواب کی تعبیر سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ اس خواب کی تعبیر کیا ہے, میں نے سر پہ عرش اٹھایا ہوا. کہتے میں سوچ رہا تھا کس سے پوچھوں کس سے پوچھوں, تو یک بھائی خیال آیا کہ اسی بغداد میں تائب آل محمد بشر حافی رہتا ہے, چلو انہیں سے پوچھتے ہیں, وہ تو آل محمد کے ولایت رکھنے والوں میں سے ہے, محبوں میں سے ہے, آل محمد کا بڑا قربی قریبی ہے, تو چلو اس سے پوچھتے ہیں. کہتے آئے چلے بغداد کی گلیوں. توجہ, ختم ہو رہی ہے گفتگو, معرفت و عبودیت میرا موضوع ہے اور آپ کو پتا ہے کہ موضوع کے ساتھ ساتھ چلنا میری ذمہ داری ہے. کہ جیسے ہی میں بغداد کی گلیوں میں آیا میں حیران ہو گیا, اس لیے کہ مجھے اکثر گلیوں میں جانوروں کی نجاست نظر آ رہی تھی. میں نے کہا یہ کیا ہوا, آج تک تو جانوروں نے طے کیا تھا کہ نجاست نہیں ہوگی, یہ ہوا کیا؟ اور بھی بہت سے لوگ میں حیرت تھے کہ یہ ہوا کیا. اتنے میں ایک شخص دوڑا دوڑا آیا, اس نے کہا حیران نہ ہو,
آج بشر حافی کا انتقال ہو گیا، آج وہ طالب علی محمد اس دنیا سے چلا گیا، بڑا جنازہ اس کا ہوا، ہزاروں لوگوں نے اس کے جنازے میں شرکت کی، کاندھا دینے کے لیے جگہ نہیں مل رہی تھی۔ عیسیٰ کہتے ہیں کہ مجھے بھی جگہ نہیں ملی، میں چاہتا تھا کہ کاندھا دوں، جگہ ہی نہیں ملی، تو میں مجمع کو چیرتا ہوا میں نے سوچا کہ چلو عیسیٰ کا جو جنازہ کا بشر حافی کا جو جنازہ ہے اس کے نیچے گہوارے کے نیچے نیچے چلتا ہوں، اگر کاندھا دینے کا موقع نہیں ہے تو گہوارے کے نیچے چلتا ہوں، میت کے نیچے چلتا ہوں۔ کہا میں کسی طرح مجمع کو چیرتا ہوا اس گہوارے کے نیچے اس کی میت کے نیچے نیچے چلنے لگا، جیسے ہی نیچے آیا بشر نے کفن میں سے ایک بار آواز دی، عیسیٰ تیرے رات کے خواب کی تعبیر یہی ہے۔ کہ یہ ہے مقصد کہ جب معرفت ہو تو ایسی ہو کہ آل محمد اپنا بنا لے، اپنا بنا لے۔ سلمان کی معرفت یاد ہے، ابو ذر کی معرفت یاد ہے، سلمان معرفت تامہ کی منزل پر ہو، تم ہمارے ہم تمہارے۔ تو یہ مجالس انسان کو منیت کی منزل بتاتی ہے کہ یہی راستہ ہے منیت پہ آ جانے کا، اگر آنا چاہتے ہو منیت پر تو یہی راستہ ہو۔ تو جب باہر والے معرفت کی انتہا پر پہنچتے ہوئے منیت کی منزل پر آ جائے تو جو گھر میں ہے وہ تو ہے ہی منیت کی منزل، جو گھر میں ہے وہ تو ہے ہی منیت کی منزل پر۔ انہی گھر والوں میں آپ دیکھیے آل محمد کے گھر والوں میں محمد حنفیہ بھی ہے، جناب عباس بھی ہے، اور علی کے بیٹے، اور پھر ایک بڑی شخصیت جو کہ اللہ کے سفیر کا سفیر ہے جسے مسلم کہتے ہیں، وہ بھی منیت کی منزل پر ہے۔ اس لیے کہ حسین ہر کسی کو سفیر نہیں بناتے، جسے اپنے جیسا پایا اسے سفارت کی منزل دی۔ ختم ہو گئی گفتگو میرے عزیزوں، خدا آپ کی مودت و معرفت میں اضافہ فرمائے۔ مسلم ابن عقیل، ایک غریب الوطن مسافر، ایک تنہا سفیر حسین، گھر سے چل رہے تھے، دو بچے اپنے ساتھ لے لیے، دو بچے ماں کے پاس رہ گئے، 8 اور 9 برس کے یہ دونوں بچے جناب مسلم کے ساتھ چلے۔ ماں کا کلیجہ تو ماں کا کلیجہ ہوتا ہے، ماں نے بس ایک لفظ کہا، میرے والی، میرے سرتاج، بچے لے جا رہے ہیں، بس میرے بچوں کا خیال رکھیے گا، میرے بچے رونے نہ پائیں، میرے بچوں کو تکلیف نہ ہو۔ جناب مسلم کے بچوں کو ماں نے کلیجے سے لگا لیا، جناب مسلم نے خدا حافظ کہا، چل پڑے کوفے کے راستے پر۔ آ گئے، پہنچ گئے کوفہ، لیکن وائے ہو کوفے والوں پر، فجر کی نماز 18,000 لوگ، مغرب کی نماز پیچھے مڑ کے دیکھا صرف ایک ہانی ابن عروہ بیٹھے تھے، مسلم کا ساتھ چھوڑ کر چلے گئے۔ کرفیو لگا دیا گیا کوفے میں، ابن زیاد نے سب کے نکلنے پر پابندی عائد کر دی کہ کوئی حسین کا ساتھ نہیں دے گا، کوئی مسلم کی بیعت نہیں کرے گا، جو بیعت کرے گا اس کا گھر جلا دیں گے، اس کے مال و دولت کو لوٹ لیں گے، اس کے اموال کو لوٹ لیں گے، اس کی اولاد کو قید کر دیں گے۔ ایک دہشت پھیلا دی گئی، اور پھر اس کے بعد لشکر پہ لشکر بھیجے گئے، مسلم کو گرفتار کر کے لاؤ۔ بچے ساتھ تھے، ایسی بات ہے بچوں کے ساتھ جم نہیں ہو سکتی تھی، ایک اپنے اعتماد کے آدمی کے ہم بچوں کو چھوڑ دیا، ان بچوں کا خیال رکھنا۔ میں اس وقت دیکھتا ہوں کہ نبرد آزمائی کیسے ہوتی ہے، جب جنگ ہو رہی تھی اسی اڑبوں میں وہ بچے بھی قید کر لیے گئے، چھوٹے سے بچے 8 اور 9 برس کے قید خانے میں چلے گئے۔ بچے پورے سال یہ سمجھتے رہے بابا زندہ ہیں، کبھی نہ کبھی بابا آ جائیں گے لینے کے لیے۔ کیا یہ جملہ رونے کے لیے کافی نہیں تھا کہ دو بچے قید خانے میں بابا کے انتظار میں کہ بابا لینے آ جائیں گے، کبھی نہ کبھی لینے آئیں گے۔ اور یہاں عالم یہ تھا کہ مسلم تنہا ہے، سامنے سے لشکر، فوجیں، سپاہی آ رہے ہیں، مسلم چونکہ بنی ہاشم کا شجاع ہے، علی کا شاگرد ہے، تو سر پہ سر اڑا رہے تھے، کسی میں مجال نہیں تھی کہ مسلم کو زیر کر سکتے۔ بار بار سپاہی سپہ سالار ابن زیاد سے کہتا تھا اور سپاہی بھیجو، اور سپاہی بھیجو۔ اب جو سپاہی منگوائے تو ابن زیاد نے کہا اس سپہ سالار سے کہو تجھ سے ایک آدمی قابو نہیں آ رہا، تو اب سپہ سالار نے کہا ابن زیاد کو جا کے بتاؤ یہ کوفے کے کسی بنی بقال سے جنگ نہیں ہو رہی، یہ بنی ہاشم کے جوان سے جنگ ہو رہی ہے، یہ عباس کے بھائی سے جنگ ہو رہی ہے، یہ حسین کے بھائی سے جنگ ہو رہی ہے، یہ علی کے بھتیجے سے جنگ ہو رہی ہے، مسلم کسی کے قابو نہیں آ رہے تھے۔ تو جو طریقہ رہا ہے منافقین کا وہی طریقہ استعمال کیا، گڑھا کھودا گیا،
اس گھڑے کو خس و خاشاک سے کانٹوں سے بھر دیا گیا، اوپر سے اس پہ جھاڑیاں رکھ دی گئیں، مسلم کو پیچھے دھکیلا گیا، آہستہ آہستہ دھکیلا گیا، حملہ کرتے ہوئے دھکیلا گیا۔ ایک بار مسلم اس گڑھے میں گرے، بس گرنا تھا کہ قیامت آ گئی۔ اوپر سے کسی نے پتھر مارے، کسی نے کھڑے کھڑے نیزے چھپونا شروع کیے، جس کے پاس نیزے نہیں تھے اس نے لاٹھیاں مارنا شروع کی، جس کے پاس ہنڈر تھے انہوں نے تازیانے مارے۔ مسلم کا سر بھی شگافتہ ہو رہا تھا، مسلم کے دانت بھی ٹوٹ چکے تھے، مسلم کے پہلوؤں پہ زخم آ چکے تھے، نیزوں سے پہلو میں سوراخ ہو چکے تھے۔ کچھ لوگ نیچے اترے، مسلم کے بازوؤں کو باندھا، گھسیٹتے ہوئے گڑھے سے اوپر لے کر آئے، اور اسی عالم میں کہ مسلم کے ہاتھ پسے کچھ بندے ہوئے ہیں، مسلم کو گھسیٹتے ہوئے لڑکھڑاتے ہوئے ابن زیاد کے دربار میں لے کر آ گئے۔ جیسے ہی مسلم دربار ابن زیاد میں داخل ہوئے، کسی نے کہا تو نے امیر کو سلام نہیں کیا، تو سلام کرو نا مسلم کو۔ کہ جس مسلم نے یہ جواب دیا کہ لا امیری سوا حسین، میرا امیر سوائے حسین کوئی نہیں ہے، مسلم ایک ایک کو چھڑکتے ہوئے آ رہے تھے، ایک ایک کو ڈانٹتے ہوئے آ رہے تھے، روک رہا ہوں جملہ، ایک بار 13 محرم جب آئی نا 13 محرم، اور یہ لٹا ہوا قافلہ زین العابدین کی قیادت میں ابن زیاد کے دربار میں داخل ہوا، تو ابن زیاد نے کسی سے پوچھا یہ نوجوان کون ہے، تو بتانے والے نے بتایا یہ حسین کا بیٹا علی ہے، یہ زین العابدین ہے۔ ابن زیاد نے کہا مجھے یقین نہیں آتا کہ تم علی ابن الحسین ہو، کیا تم مسلم کے بھتیجے ہو؟ مجھے یقین نہیں آتا، اس لیے کہ جب تمہارا چچا مسلم آج سے 1 مہینے پہلے اس دربار میں آیا تھا، اس کی گردن اٹھی ہوئی تھی، اس کا سینہ چوڑا تھا، وہ سب کو ڈانٹتا ہوا آ رہا تھا، تمہاری تو گردن بھی جھکی ہوئی ہے، تم تو خاموش ہو، مجھے لگتا نہیں کیا کہنے، تم نے ماتم شروع کر دیا، خدا تمہارے اس ماتم کو قبول فرمائے، خدا تمہارے اس ماتم کو قبول فرمائے، تم سمجھ گئے میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں؟ اس نے کہا مجھے یقین نہیں آتا تم مسلم کے بھتیجے ہو۔ اب قیدی نے گردن اٹھا کر کہا تو نے انصاف نہیں کیا، جب میرا چچا مسلم آیا تھا تو تنہا آیا تھا، میں آیا ہوں تو میری ماں بہنیں سر برہنا ہے، میری 4 برس کی بہن ساتھ ہے۔ ہاں ہاں یہی طریقہ ہے مسلم پر گریہ کرنے کا، اس لیے کہ ایک ہی دن تو آتا ہے نا مسلم پر رونے کا۔ تو آج جی بھر کے مسلم اپنے عقیل کا پرسا دو، ختم ہو گئی تقریر، مسلم کو لے کے جاؤ دارالعمارہ کی چھت پہ لے جاؤ، مسلم کی گردن کو قطع کر دیا جائے۔ جلاد گھسیٹتا ہوا سیڑھیوں سے مسلم کو دارالعمارہ کی چھت پر لے گیا، مسلم نے کہا رک جا، تلوار تو تیری چلا ہی چاہتی ہے، گردن جھکی ہوئی ہے، کہا رک جا۔ ایک بار مسلم نے اس جانب نگاہ کی کہ جہاں مسلم کو اندازہ تھا کہ اس مقام پر اس سمت میں حسین بیٹھے ہوں گے، بس مسلم نے آخری جملہ اپنی زندگی کا کہا، السلام علیک یا ابا عبداللہ، اے ابا عبداللہ آپ پر سلام۔ حسین منزل زبالہ پر بیٹھے ہوئے تھے، کرسی پر بیٹھے بیٹھے چونک کر کھڑے ہو گئے اور کوفے کا رخ کر کے کہا وعلیک السلام یا اخی مسلم۔ عباس برابر میں کھڑے تھے، کہا آقا آپ کو آپ کے حق کی قسم کس کا جواب سلام دیا ہے؟ کہا ایک طرف آ جاؤ، تمہیں خبر سنانا ہے۔ سنو عباس، یہ خبر مجھ تک اور تم تک رہے، زینب کے خیمے تک نہ جائے، اس لیے کہ مسلم کی بچیاں وہاں بیٹھی ہیں، مسلم کے بچے وہاں بیٹھے ہیں۔ عباس دیکھنا چاہتے ہو مسلم کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ مسلم کو گرفتار کر لیا گیا ہے، مسلم اس وقت سر سے لے کر پیر تک زخمی ہے، مسلم کے دندان شکستہ ہو چکے ہیں، مسلم کی گردن پر تلوار چلا چاہتی ہے۔ عباس دیکھنا چاہتے ہو؟ کہا جی مولا دیکھنا چاہتا ہوں۔ کہا ان دو انگلیوں کے درمیان دیکھو۔ اب جیسے ہی عباس نے حسین کی دو انگلیوں کے درمیان دیکھا، عباس لرز گئے، اس لیے کہ بس اب قاتل کی تلوار مسلم کی گردن پر چلا ہی چاہتی تھی۔ عباس نے جلال کے عالم میں کہا مولا کیا معجزے سے یہ نہیں ہو سکتا کہ میں تھوڑی دیر کے لیے کوفے پہنچ جاؤں، تھوڑی دیر کے لیے کوفے پہنچ جاؤں۔ ارے میرے عزیزو آخری جملہ رہ گیا، تمہاری آوازیں بلند ہو جائیں تو آخری جملہ کہنے کے قابل ہو سکوں۔ کہا تھوڑی دیر کے لیے پہنچ جاؤں۔ حسین نے کہا عباس کیا برداشت نہیں ہو رہا؟ کیا تم سے برداشت نہیں ہو رہا؟ کیا مسلم کو بچاؤ گے؟ کیا جا کے جنگ کرو گے؟ کہا نہیں آقا جنگ نہیں کروں گا۔ کہا پھر کیوں جانا چاہتے ہو؟ کہا آقا آپ نے دیکھا نا کتنی بلندی سے سر کٹ کے زمین پر گرے گا، میں زمین پر کھڑا ہو جاؤں گا، مسلم کے سر کو اپنی آغوش میں لوں گا۔ حسین نے روتے ہوئے کہا عباس تم اوپر دیکھ رہے ہو، ذرا زمین کو دیکھو، میری ماں فاطمہ زہرا پہلے سے کھڑی ہے، آجا مسلم، یہ رسول کی بیٹی تیرے استقبال کی۔